अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। वजूदे ज़न से है तस्वीरे कायनात में रंग। वजूदे ज़न यानी औरत का वजूद जो है वो लाजिम व मलजूम है। इस कायनात के तमाम रंगों की खूबसूरती, इसकी धनक अगर कायम है तो औरत के वजूद से। औरत हमारी ज़िंदगी में माँ, बहन, बेटी और बीवी के रूप में मौजूद होती है। क्या हम औरत को उसका मतलूबा मकाम देते हैं? क्या हमारे इस मुआशरे में, जिसे हम मर्दों का मुआशरा कहते हैं, ख़वातीन महफूज हैं? क्या ख़वातीन को हिरासगी और तशद्दुद का जो सामना करना पड़ता है उसके लिए बनाए जाने वाले कवानीन खातिर ख्वाह हैं? क्या ऐसे वाक़यात में कमी आ रही है या दिन ब दिन इजाफ़ा हो रहा है? आज का प्रोग्राम एक्सक्लूसिवली हम इसी मौजू पे करेंगे, क्योंकि दिसंबर का आगाज़ हुआ और दुनिया भर में 1 दिसंबर से 15 दिसंबर तक ख़वातीन पे होने वाले तशद्दुद और हरासगी का सामना करने पे जो है वो बात की जाती है। मुजरिम कौन की टीम आज ख़वातीन को दरपेश हरासगी और तशद्दुद के मसाइल पे खुल के बात। फैसलाबाद में ख़वातीन के खिलाफ तशद्दुद और हरासा करने के बढ़ते हुए वाक़यात ने खतरे की घंटी बजाकर रखी हुई है। फैसलाबाद में पिछले 4 माह के दौरान ख़वातीन पर तशद्दुद और हरासमेंट के वाक़यात में इजाफा देखने में आया है। रवां साल में 7000 केसेस तशद्दुद और 150 केसेस हरासमेंट के रिपोर्ट हुए, जिसमें 1500 से ज़ायद केसेस में थाना वुमेन ने सालिसी का किरदार अदा किया और फैसलाबाद थाना वुमेन की जानिब से हरासमेंट और तशद्दुद के वाक़यात को रोकने के लिए स्कूलों और कॉलेजेस के बाहर स्टिंग ऑपरेशन भी किए गए। इस सूरत हाल ने फौरी तवज्जो और कार्रवाई की अशद ज़रूरत को उजागर किया है। इस परेशान कुन रुझान ने कम्युनिटी को हिला कर रख दिया है। बहुत सी ख़वातीन निशाना बनाए जाने के खौफ में जी रही हैं। ख़वातीन के खिलाफ जिस्मानी और ज़ुबानी बदसलूकी, हरासा करने और तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा एक तशवीशनाक सूरत हाल को जन्म दे रहा है। आदादो शुमार हैरान कुन हैं। सड़कों पर, अवामी मुकामात पर, यहाँ तक कि उनके अपने घरों के अंदर भी ख़वातीन पर तशद्दुद और हरासमेंट के वाक़यात देखने को मिलते हैं। मुतासरीन इंतकाम या समाजी बदनामी के खौफ की वजह से अक्सर बोलने से हिचकिचाते हैं और खामोशी इख्तियार करते हैं। उनकी कहानियां अगरचे दिल दहला लेने वाली हैं, लेकिन मुआशरती निज़ाम की नाकामियों की एक संगीन याद दहानी के तौर पर काम करती हैं, जो इस तरह के मज़ालिम को इस काबिल बनाती हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों के नाकाफ़ी रद्द अमल ने मुजरिमों की हौसला अफजाई की है, क्योंकि अक्सर औकात मामलात सुलह सफाई से हल कर लिए जाते हैं। हिरासा किए जाने और तशद्दुद की शिकायत की इतला देने और इनसे निमटने के लिए मौसर तरीक़ाकार की अदम मौजूदगी ने खामोशी और खौफ की सकाफत को जन्म दिया है। इन वाक़यात का असर बहुत दूर रस है, जो न सिर्फ इनफरादी मुतासरीन को बल्कि उनके ख़ानदान और बड़े पैमाने पर कम्युनिटी को भी मुतासर करता है। मुजरिम कौन की टीम आज आपके सामने ख़वातीन पर तशद्दुद और हरासमेंट के होने वाले वाक़यात और उन पर पुलिस की कारकर्दगी को पेश करने जा रही है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं SHO थाना वेमेन मैडम गुलनाज। आइए उनसे। नाज़रीन इकराम, ख़वातीन की हरासमेंट और तशद्दुद पे बात हो रही है और दिसंबर ख़ास तौर पे दुनिया भर में जो है वो इसी की मज़म्मत के लिए दिसंबर के पहले 15 दिन जो है वो दुनिया भर में कैंपेन्स भी की जाती हैं। ख़वातीन हमारी ज़िंदगी का जुज़्वे लाजिम हैं। माँ, बहन, बेटी, बीवी की सूरत में ये हमारे घरों का हिस्सा होती हैं, लेकिन हम बहसियत मुआशरा उन्हें उनकी ड्यू रिस्पेक्ट देने के लिए तैयार क्यों नहीं होते? क्यों दिन ब दिन जो है वो डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस बजाय कम होने के ज़्यादा होते जा रहे हैं? मैं इस वक्त फैसलाबाद के वुमेन पुलिस स्टेशन में मौजूद हूँ। SHO मैडम गुलनाज मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि ये केसेस, इनमें तेज़ी आ रही है या बतदरीज कम हो रहे हैं, और अगर तेज़ी आ रही है तो इनके मुहर्रिकात क्या हैं, वजूहात क्या हैं? अस्सलाम वालेकुम मैडम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा कि ये हरासमेंट और वायलेंस के जो ख़वातीन पे केसेस हैं, ये इनमें क्या कभी कमी आई है या दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है, और अगर इजाफ़ा हो रहा है तो इनकी वजूहात क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, तशद्दुद जो ख़वातीन के साथ होने के वाक़यात हैं वो बहुत अरसे से हो रहे हैं। बस ये है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम मीडिया की जो इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा हुई, थ्रू इंटरनेट हम लोगों को एक्सेस मिली। अब बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसके लिए लोग हमारे पास आ नहीं रहे होते, हम थ्रू मीडिया उन तक पहुंचते हैं। तो हर दौर में ख़वातीन के ख़िलाफ़ जराइम हुए हैं, बस ये है कि अब हाईलाइट ज़्यादा होते हैं। क्राइम का रेशो तब भी इतना था, आज भी इतना ही है, और उसकी बड़ी वजह अब ये है कि अब बहुत सारे प्लेटफॉर्म भी मौजूद हैं।
कहीं हम इंटरनेट से एक्सेस लेते हैं, कहीं वो ख़वातीन खुद भी हमारे पास आती हैं। उसके लिए हमने बहुत सारी कैंपेन्स की हैं, हमने सेमिनार्स किए हैं, हम लोगों को अवेयर करते हैं कि पुलिस इज़ योर फ्रेंड। आप पुलिस के पास आने से मत हिचकिचाएँ, अगर आप हम तक आएंगे तो फिर ही हम आपके मामलात को एड्रेस कर सकेंगे। कुछ दिन पहले एक सहाफ़ी ने मुझसे सवाल किया कि एक ख़ातून ने गुलबर्ग के इलाके में छलांग लगा के ख़ुदकुशी कर ली हॉस्टल की छत से। तो मैंने फिर उसको यही कहा कि बेटे अगर वो मेरे पास आ जाती तो हो सकता आज वो सर्वाइव कर रही होती। मैडम ये बताइएगा कि आप क्योंकि वेमेन पुलिस स्टेशन को देख रही हैं और यहाँ पे बहुत सारे फोरम्स ऐसे मौजूद हैं, जैसे वो तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ है और इनका एक ख़ास सेल भी बना हुआ है। तो कलेक्टिवली अगर फैसलाबाद को हम देखें तो फैसलाबाद में ये रवां साल जो है ये क्या सूरत हाल रही, किस तरह के केसेस और कितने केसेस रिपोर्ट हुए और उनको सॉल्व करने के लिए क्या कुछ किया गया? जी, हम अगर कलेक्टिवली देखें तो तकरीबन 200 से ज़्यादा एप्लीकेशन तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ पे आई ख़वातीन के क्राइम के हवाले से। 3000 से ज़्यादा एप्लीकेशन वेमेन पुलिस स्टेशन में रिसीव हुई और तकरीबन 15,000 के करीब रेस्क्यू 15 की कॉल्स हैं जो डोमेस्टिक वायलेंस या ख़वातीन को हरासा करने के हवाले से हमें मौसूल हुई, जिसमें से 14,000 कुछ को हमने रिज़ॉल्व किया। जिसमें मुकदमा दर्ज होने वाले थे उनमें मुकदमा दर्ज कराए, जिनमें जस्ट काउंसलिंग की ज़रूरत थी उनमें हमने काउंसलिंग कराई। और अगर मैं वेमेन पुलिस स्टेशन की बात करूं तो हमने तकरीबन 150 FIRs दर्ज की हैं। देखिए, एप्लीकेशन हमारे पास हर टाइप की आती है और हर एप्लीकेशन में कॉग्निजेंस नहीं होती कि पुलिस उसमें मुकदमा ही दर्ज कर ले। कुछ चीज़ों को सिर्फ एड्रेस करने की ज़रूरत होती है जब हम दोनों पार्टीज़ को बिठा के आमने सामने बात करते हैं। ख़ुसूसी तौर पर मैं घरेलू तशद्दुद की बात कर रही हूँ, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं इसी दौरान रिज़ॉल्व हो जाती हैं, तो हमें FIR तक लेके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ की हमारी पॉलिसी भी, जैसे मैं पहले भी बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ, बड़ी अच्छी है कि हमने उसमें 24 घंटे में इसका मामला रिज़ॉल्व कराना होता है। तो जो काउंसलिंग के थ्रू होने होते हैं वो काउंसलिंग के थ्रू हो जाते हैं, जो FIR के थ्रू होने होते हैं वो FIR के थ्रू कराते हैं। अच्छा, ये बहुत अच्छी बात है कि पुलिस जो है वो एक तरह से ये डोमेस्टिक केसेस में सालिस का किरदार भी अदा करती है। ज़्यादातर केसेस में जो घरेलू मियाँ बीवी के या भाई बहनों के जो झगड़े होते हैं वही रिपोर्ट होते होंगे डेफिनेटली। क्या आप समझती हैं कि किस तरह का जो है वो वायलेंस आप समझती हैं कि हो गया है तो इसको ज़्यादा बॉदर करना चाहिए, वरना बातचीत से जो है वो मामला निपटाया जा सकता है? जी, जहाँ पे है हाथ उठाने का जो मामला है ना, जिसमें मेडिकल एग्जिस्ट करता है, उस मामले को हमें ज़रा सीरियस नोट पे लेना चाहिए, क्योंकि एक शख्स जो एक दफ़ा अपनी औरत पे हाथ उठा रहा है वो दूसरी दफ़ा भी उठाता है, तीसरी दफ़ा भी उठाता है और फिर एक रूटीन बन जाती है। हमारे पास जब कोई खातून आती है तो तब तक उसका केस इतना को ख़राब हो चुका होता है कि मर्द उसको मारना जुर्म ही नहीं समझता। उसकी वजह यही होती है कि उसने टाइम से अगर हमें पहली दफ़ा में रिपोर्ट किया हो। इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि पुलिस उसके हस्बैंड को उल्टा लटका देगी, लेकिन ये कि इतना हम उसको तंबीह ज़रूर करते हैं कि वो दोबारा उस औरत पे हाथ ना उठाए। फिर दूसरी तरफ थोड़ी सी मजबूरी ये भी होती है कि हर हाथ उठाने पे हम पर्चा भी नहीं दे सकते, वो भी ख़ास हद तक अगर मेडिकल हमारे पास हो तभी हम हस्बैंड के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करते हैं। तो ये सारा सिनेरियो है, अगर हमें टाइमली रिपोर्ट किया जाए तो हम उसको टाइमली उसको काबू कर सकते हैं। अच्छा, ज़्यादातर केसेस में जो है वो बात तब ख़राब समझी जाती है जब खुदा न खास्ता नौबत जो है वो इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल तक पहुँचे या इवन मौत तक। पहले इस तरह की ख़बरें सुना करते थे हम कि जी घर में चूल्हा फट गया, और वो बाद में निकलता था जी कि वो ससुरालियों ने ख़ास तौर पे। इस तरह के केसेस की सूरत में पुलिस का जो है सबसे प्रॉम्प्ट एक्शन है वो क्या होता है? उसमें सबसे पहले हम FIR की तरफ ही जाएंगे, हम अरेस्ट करेंगे, हम उसको कोर्ट तक लेके जाएंगे और कोर्ट में उसका इतना केस मजबूत बना के देंगे कि ना तो उसकी बेल हो बल्कि वो सज़ा हो। दूसरी बात ये है कि काउंसलिंग का भी एक बड़ा मेयार है, हम इसको निगलेक्ट नहीं कर सकते। डोमेस्टिक वायलेंस की बहुत सारी मिसालें ऐसी हैं। मैं एक केस का जिक्र करना चाहूँगी, पिछले दिनों में हुआ वो अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस ने बड़े अच्छे तरीके से उसको टैकल किया, मुल्ज़मान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया कि एक औरत जिसकी एक बच्ची पैदा होने वाली है, उस बच्ची को पैदा होने का हक़ नहीं दिया जाता। उसके शौहर को जब पता चला कि उसकी बीवी जो है वो तीसरी बच्ची की माँ बनने वाली है, वो उसे घर लाया, घर ला के उसको कोई ऐसा रॉड मारा कि मौके पे उसका इंतकाल हो गया। वो बच्ची जो दुनिया में आई नहीं थी वो औरत भी मर गई और जो उसे पैदा करने वाली थी वो औरत भी मर गई। तो हमारी सोसाइटी को भी बहुत सारी चीज़ों को समझने की ज़रूरत है। देही इलाकों में जो है वो केसेस होते ज़्यादा हैं, रिपोर्ट कम किए जाते हैं। आप समझते हैं कि वक्त के साथ साथ जो है वो इस कदर अवेयरनेस का लेवल इतना बढ़ना चाहिए कि एक दूर पार के गांव में बैठी हुई लड़की भी
खुद को उतना ही महफूज तसव्वुर करे और वो उतनी ही कॉन्फिडेंट हो जितनी अभी शहर में यूनिवर्सिटी लेवल पे या प्रैक्टिकल लाइफ में वर्किंग वुमेंस होती हैं वो खुद को समझती हैं। क्या ऐसा तरीका अडॉप्ट किया जाना चाहिए कि हमारे जो देहात हैं जहाँ पे समझा जाता है कि जी ख़वातीन को बोलने का हक़ नहीं दिया जाता है, ज़ात बिरादरी घर के चक्कर में उनको दबा दिया जाता है कि वो पंजाबी में कहते हैं कि हुन तू घर दी इज़्ज़त उछालेंगी, इस चीज़ को काउंटर करने के लिए क्या इक़दाम होने चाहिए? अच्छा, इस पे हम लोगों के पास जब भी ऐसे मामलात आते हैं हम कोशिश करते हैं कि जो उनकी अपनी मसालते कमेटियाँ, लाइक उनके अपने कोई काउंसलर हैं, कोई नंबरदार हैं, उनको हम इसमें पार्टिसिपेट करने का पूरा मौका देते हैं ताकि वो उस फैमिली को भी कंसोल कर सकें, उनकी फैमिली को ये बात रियलाइज़ करा सकें कि अगर बच्ची अपने ख़िलाफ़ होने वाले जुर्म के लिए आवाज़ उठा रही है तो हमने उस बच्ची को सपोर्ट करना है, ना कि हमने उसको दबाना है कि वो इस तरह ना करे। तो हम कुछ प्लेटफॉर्म्स को ख़ुद भी अपने साथ इंगेज करते हैं ताकि हम उस बच्ची को इंसाफ भी दिला सकें, कार्रवाई भी कर सकें और उस फैमिली को ये भी ना एहसास हो कि हमारी बच्ची अगर थाने जा रही है तो खुदा न खास्ता को बहुत बड़ा क़यामत आ जानी है इस बात पे। ये आहिस्ता आहिस्ता काफ़ी शऊर आ रहा है और अब काफ़ी बेहतरी आ चुकी है। अब ऐसा नहीं है कि हमारे पास देही इलाकों के केस कम आए, हमारे पास देही इलाकों की औरतों की भी एक्सेस उतनी ही है जितनी शहरी इलाकों की। अच्छा, हमें बता दीजिए हमारे नाज़रीन को, ख़ास तौर पे जो ख़वातीन हमें देख रही हैं, कि कौन कौन से फ़ोरम ऐसे मौजूद हैं कि इन केस अगर उनको किसी वायलेंस का सामना करना पड़ता है, हरासमेंट का सामना करना पड़ता है, तो वो कहाँ कहाँ और किस तरीके से अपनी शिकायत को जो है वो रिपोर्ट करवा दें? जी, बहुत अच्छा सवाल है आपका। एक तो सबसे पहले विमेन पुलिस स्टेशन इटसेल्फ मौजूद है जहाँ पे आप आके अपनी एप्लीकेशन दे सकते हैं। इसके बाद जो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है वो हमारा रेस्क्यू 15 की कॉल है। अब सीएम पंजाब ने जो मैकेनिज़्म बनाया है वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का, उसको मॉनिटर करती हैं ख़वातीन की कॉल पिक करती हैं। आगे से रिस्पांस के बाद उनके साथ फ़ीडबैक लेने के लिए भी ख़वातीन ऑफिसर्स ही मौजूद होती हैं सीट पे, जो उनको कॉल करती हैं और उन्हें पूछती हैं कि आया पुलिस ने आपसे रब्ता किया, आपकी कार्रवाई हुई या नहीं हुई। जब तक वो सेटिस्फाई नहीं होते हम उस पर काम करते रहते हैं। इसके अलावा वॉकिंग एप्लीकेशन है, CP ऑफिस भी खुला है, RP ऑफिस भी खुला है, SP अपनी सीट पे बैठे हैं, वहाँ पे भी एप्लीकेशन रिसीव होती है DSP को कंसर्न पुलिस स्टेशन में। इसके अलावा तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ है हमारे पास, मुख्तलिफ कंप्लेंट सेल है, IG साहब का कंप्लेंट सेल है 1787 पे आप SMS भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं, आप एप्लीकेशन भी भेज सकते हैं। और इस तरह हमारी बहुत सारी सेफ्टी ऐप्स हैं जो आप इंटरनेट के थ्रू उनको एक्सेस करके अपनी एप्लीकेशन जो है वो हमें पहुँचा सकते हैं। क्या पैगाम देंगी ख़वातीन को कि वो बहादुर बन सकें, उनको अपने राइट्स का पता चल सके, वो वायलेंस के ख़िलाफ़ खड़ी हो सकें? स्पेशली एक बहुत सेंसिटिव मैटर जो है वो जो जॉब होल्डर ख़वातीन होती हैं वो अपनी जॉब की सिक्योरिटी के लिए वो बहुत हरासमेंट को बर्दाश्त करती हैं, आवाज़ नहीं उठा पाती कि आवाज़ उठाऊंगी तो एक तो सोसाइटी में नाम उछलेगा, दूसरा जॉब जाती रहेगी। जैसी फाइनेंशियल कंडीशंस हैं आजकल, तो वो बड़ा फ्रस्ट्रेटिंग सा काम हो जाता है कि जी वो मैं बर्दाश्त कर लेती हूँ, नहीं करूँगी तो जॉब चली जाएगी। ऐसी ख़वातीन के लिए क्या पैगाम दें? आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा है। बड़ी नाजुक सूरत हाल होती है कि वो अपनी जॉब कंटिन्यू करें या कंप्लेन में जाएं। तो मैं ऐसी ख़वातीन को ये आज के इस दिन के तवसत से और आपके इस प्लेटफॉर्म के तवसत से यही पैगाम देना चाहूँगी कि आप पुलिस पे ट्रस्ट करें, आप हम पे ट्रस्ट करें। हम इंशाल्लाह इस तरीके से उस मामले को हैंडल करेंगे कि उनकी जॉब भी उनके लिए कायम रहे और उनका मसला भी रिजॉल्व हो जाए। इंस्पेक्टर गुलनाय साहबा थाना विमेन की SHO हमारे साथ मौजूद थी और उन्होंने ख़वातीन को ये क्लियर कट पैगाम दिया है कि आप अपने आप को पहचानें, आप ख़ुद एतमादी सीखें, पुलिस आपकी दोस्त है और पुलिस हर वक्त आपका साथ देने के लिए मौजूद है। फैसलाबाद पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ और वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन फैसलाबाद में ख़वातीन के लिए उम्मीद की किरण बनकर उभरे हैं, जो हरासा और तशद्दुद का शिकार होने वालों को महफूज और मुआविन माहौल फराहम कर रहे हैं। फैसलाबाद पुलिस डिपार्टमेंट की जानिब से शुरू किए गए इन इक़दामात का मकसद ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना, उनके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना और सिनफ़ी बुनियाद पर तशद्दुद के मुकदमात में इंसाफ फराहम करना है। पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ एक जिस्मानी महफूज जगह के तौर पर काम करता है जहाँ ख़वातीन हरासा किए जाने और तशद्दुद के वाक़यात की रिपोर्ट बगैर किसी फैसले या बदले के खौफ के दे सकती हैं। तरबियत याफ्ता ख़वातीन अफसरान की निगरानी में ख़वातीन के मसाइल को न सिर्फ सुना जाता है बल्कि इनके हल के लिए मौसर इक़दामात भी किए जाते हैं। तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ एतमाद और यकीन दहानी की अलामत बन गया है जो ख़वातीन को अपनी खामोशी तोड़ने और मदद लेने की तरगीब देता है। वर्चुअल वुमेन स्टेशन
इस कोशिश को एक कदम और आगे बढ़ाता है, जो खवातीन को गुमनाम तौर पर जराइम की रिपोर्ट करने के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म फ्राहम करता है। वर्चुअल पुलिस स्टेशन इस बात को यकीनी बनाता है कि खवातीन अपने घरों में रहकर हिफाजत से वाक़यात की इत्तला दे सकें। एक महफूज, आज़ादाना और मुआविन माहौल फ्राहम करके इन इक़दामात ने खवातीन को अपनी आवाज़ और एतमाद बहाल करने में मदद फ्राहम की है। हिरासा करने और तशद्दुद के लिए ज़ीरो टॉलरेंस के कल्चर को फ़रोग़ देकर फैसलाबाद पुलिस डिपार्टमेंट ने एक ताकतवर पैगाम भेजा है कि खवातीन की हिफाजत और हुकूक अव्वलीन तरजीह हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इंचार्ज तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ मैडम मदीहा इरशाद। आइए उनसे जान। खवातीन को दरपेश मसाइल, हरासमेंट और वायलेंस पे गुफ्तगू हो रही है और फैसलाबाद के तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ में मैं इस वक्त मौजूद हूँ। मेरे साथ इंचार्ज तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ सब इंस्पेक्टर मदीहा इरशाद मौजूद हैं। उनसे जानते हैं तफसीलन कि तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ बुनियादी तौर पे है क्या, किस तरह ऑपरेट करता है, इसमें ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ देने के हवाले से क्या क्या इक़दामात किए जाते हैं, किस तरह के केसेस जो हैं वो रिपोर्ट होते हैं यहाँ पे और उनको हल करने के लिए और ये वायलेंस के तदारुक के लिए जो है वो किस हद तक जो है वो तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ फ़ाल है। अस्सलाम वालेकुम मैडम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अच्छा बताइएगा कि हमारे नाज़रीन को कि सबसे पहले ये तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ जो हैं, ये मराकज़ कायम किए गए हैं, ये इनका फ़ंक्शन क्या है, बेसिकली ये कैसे ऑपरेट करते हैं? अस्सलाम वालेकुम। इसमें ऐसे कि तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ हमारा बाकायदा जो ख़वातीन डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हैं या जो हरासमेंट का शिकार हैं या किसी भी तरह का वायलेंस जो ख़वातीन को फ़ेस करना पड़ रहा है, उसके अगेंस्ट हम काम कर रहे हैं। और वो ख़वातीन जो इस मसाइल का शिकार होती हैं वो हमारे से कॉन्टेक्ट करती हैं और हम उनके मसाइल को हल करते हैं। इसी तरह बच्चे जो गुम हो जाते हैं उनको फॉर द टाइमिंग हम लोग जो है वो शेल्टर प्रोवाइड करते हैं और उनके पेरेंट्स को ढूंढ के हम उनके हवाले करते हैं या उनकी रिहेबिलिटेशन के लिए हम जितना भी वर्क कर सकते हैं हम वो करते हैं। इसके अलावा ट्रांसजेंडर्स हैं जो कि आपको पता है कि हमारी सोसाइटी का बड़ा वुलनरेबल सेक्शन है और उनकी बहाली के लिए और उनको हरासमेंट के जो इश्यूज़ का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ साथ ट्रांसजेंडर जो कि हमारी सोसाइटी का बड़ा वुलनरेबल सेक्शन है, इनको बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ता है, इश्यूज़ बहुत ज़्यादा फेस करने पड़ते हैं। हरासमेंट से रिलेटेड हो गया, वायलेंस से रिलेटेड हो गया, उन चीज़ों को हम डील करते हैं ताकि इनको एक माशरे के फ़ाल शहरी बनाया जाए और उनके साथ किसी भी तरह का तशद्दुद और ज़्यादती ना हो सके, उस सिलसिले में हम काम करते हैं। इसी तरह जो डिसेबल्स पर्सनस हैं, जो माजूर अफराद हैं, उनकी फलाह बहबूद के लिए हमारी बहुत सारी NGOs के साथ जो और ऑर्गेनाइजेशंस के साथ MOU साइन किया हुआ है हमने, उनकी फलाह बहबूद के लिए हम लोग काम कर रहे हैं। अच्छा, आपने हमें बताया कि हुकूमत की जानिब से जो तहफ़्फ़ुज़ मराकज़ कायम किए गए हैं, ये बुनियादी तौर पे पुलिस का ही एक सेक्शन है जो 4 चीज़ों को बुनियादी तौर पे डील करता है: ख़वातीन, माजूर अफराद, बच्चों पे और ट्रांसजेंडर पे। हम क्योंकि जो डोमेस्टिक वायलेंस ख़ास तौर पे और ख़वातीन को जो हरासगी के और फिर तशद्दुद के जो वाक़यात होते हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं, बताइएगा कि किस तरह के जो केसेस हैं वो रिपोर्ट होते हैं। क्या आप समझती हैं कि जितने केसेस एक्चुअली ऑन ग्राउंड होते हैं उतने रिपोर्ट भी होते हैं, और जो रिपोर्ट होते हैं उनका फिर आगे कैसे उनको बॉदर कैसे किया जाता है, उनका कैसे सिस्टम चलाया जाता है? इसमें ख़वातीन के हवाले से जो भी हमें मोस्टली शिकायत मसूल होती हैं वो डोमेस्टिक वायलेंस की होती हैं। उसमें मोस्टली घरेलू मैटर्स भी होते हैं और वायलेंस के जो होते हैं जिसमें कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होते हैं उसमें तो हम फौरी कार्रवाई करते हैं उनके जो है मुखालफिन के ख़िलाफ़ या जो जुल्म करने वाला है उसके अगेंस्ट कार्रवाई करते हुए FIR दर्ज की जाती है, उसको अरेस्ट करके जुडिशल भिजवाया जाता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे मामला जिसमें मियाँ बीवी की मामूली नोकझोंक होती है, उसमें कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस नहीं बन रहा होता, तो उसमें हम दोनों फैमिलीज़ को बिठा के उनकी काउंसलिंग भी करते हैं, एक सालसी किरदार भी अदा करते हैं और श्योरिटी बॉन्ड्स लेते हुए ससुराल वालों की तरफ से कि फ़ीमेल को तंग नहीं किया जाएगा और उनके साथ अच्छे तरीके से रहा जाएगा, तो फिर हम उसकी सिक्योरिटी को यकीनी बनाते हुए हम उसके साथ उसके मसाइल का हल करते हैं। अच्छा मैडम, बताइएगा कि कितने चांसेस होते हैं कि एक मामला रिपोर्ट हुआ और सालिसी का किरदार अदा किया, पॉजिटिवली जो है वो पुलिस ने उनको बिठा के काउंसलिंग की, रिजॉल्व हो गया, लेकिन कुछ अरसे के बाद वापस फिर वही वाला जो है उसको रिपीट किया गया, क्योंकि हमारा मुआशरा है जिसमें हम वो कॉमनली कहते हैं कि कुछ लोग लातों के भूत होते हैं। एक दफ़ा वो रिज़ॉल्व हो जाता है, वो तौबा ताइब भी हो जाते हैं, कह देते हैं हम आइंदा नहीं करेंगे, लेकिन क्योंकि इसको कहा गया है कि मर्दों का मुआशरा है, वो फिर हाथ खुल जाता है जब एक दफ़ा, तो फिर वही वायलेंस, फिर वही तशद्दुद, मारपीट। तो कितने ऐसे केसेस होते हैं कि जिसमें फिर वो बाज नहीं आते और फिर वापस थोड़े अरसे के बाद वही वाली चीज़ रिपीट होती है?
جی سر، جیسے آپ نے کہا ہے کہ یہ میل ڈومینیٹری سوسائٹی ہے، اس میں میل ہمیشہ سے ڈومینیٹ کرنا چاہتا ہے فیمیل کے اوپر. تو اسی طرح جو وائلنس کے شکایات اگر ایک گھر سے ہمیں مسلسل آ رہی ہے یا ہمیں ریپیٹڈلی آ رہی ہے، تو اس میں پھر ہم اس کے شوہر کے خلاف کارروائی کرتے ہیں اور جو بھی اوفینڈر ہوتا ہے اس کو کروا کے سزا دلواتے ہیں. اچھا، جو ورکنگ ویمن ہوتی ہیں، جو جاب ہولڈرز ہوتی ہیں، وہ ان کو بہت طرح سے جو ہے وہ ہراسگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کبھی آفس میں، کبھی راہ چلتے میں، ٹرانسپورٹ میں. آپ کو لگتا ہے کہ سارے کے سارے جو کیسز ہوتے ہیں وہ رپورٹ کرتی ہیں خواتین؟ جی، جو ورک پلیس ہراسمنٹ ہے اس کے بھی کیسز ہمیں بہت زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں. پہلے کی نسبت جو شرح ہے وہ انکریز ہوئی ہے. پہلے فیمیلز جو تھیں وہ چپ کر جاتی تھیں، اپنی ساتھ ہونے والے ایشو کو رپورٹ نہیں کرتی تھی. اسی طرح ڈومیسٹک وائلنس کا بھی سیم یہ ایشو ہے کہ گھر کا معاملہ ہے، گھر کی حد تک ریزولو کر لیا جائے. لیکن اب فیمیلز کے اندر آگاہی آئی ہے، جیسے کہ ہمارا وومن پولیس اسٹیشن ایک ہے، ورچوئل وومن پولیس اسٹیشن کا ایک پلیٹ فارم ہے. اسی طرح تحفظ مرکز کا ہے، یا سون پکار 15 کا ایک پلیٹ فارم ہے جس میں اپنی کیس کو رپورٹ کروا سکتی ہیں فیمیلز اور ہمیں بتاتی ہیں. اور پہلے کی نسبت ہماری جو ہے وہ شرح بھی انکریز کی ہے کرائم رپورٹنگ کی. کرائم تو پہلے بھی ہو رہا تھا لیکن لوگ رپورٹ نہیں کرتے تھے، لیکن اب جو ہے وہ پولیس کے اوپر لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ ہاں ہم جائیں گے وہاں پہ فیمیلز ہیں اور ہمیں جو ہے وہ سنیں گی بھی اور ہمارے مسائل کو حل بھی کریں گی. تو اس لیے ہراسمنٹ کے جتنے بھی کیسز ہمیں رپورٹ ہوتے ہیں اس میں ہم باقاعدہ دوسری پارٹی کو بھی بلاتے ہیں، اس میں انکوائری بھی عمل میں لائی جاتی ہے اور جو اس میں قصوروار ہوتا ہے اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جاتی ہے. اچھا میڈم، خواتین جو ہیں وہ ہماری سوسائٹی کا جزو لازم بھی ہیں، ان کے بغیر سوسائٹی کمپلیٹ ہوتی ہی نہیں ہے. اور جیسے ابھی حالات ہیں، خواتین کو مردوں کے شانہ بشانہ رہ کے سوسائٹی میں موو آن کرنا پڑتا ہے، چلنا پڑتا ہے، جاب کی صورت میں، ایجوکیشن کی صورت میں. کیا ایسے اقدامات ہیں جن سے اس وائلنس کو کم کیا جا سکتا ہے؟ اس میں اویئرنیس بہت زیادہ پھیلائی جائے. میں تو یہی کہتی ہوں سوشل میڈیا کے تھرو ہو گیا یا جتنے بھی پلیٹ فارمز ہیں ہمارے. ہم 15 سب سے زیادہ مین سورس ہے جس میں کرائم رپورٹنگ کا، جہاں پہ فیمیل جو ہے وہ فوری ہمیں انفارم کر سکتی ہے. ہم موقع پہ پہنچتے ہیں اور اس کو ریسکیو کرتے ہیں. اسی طرح سب سے زیادہ تو یہ ہے کہ اس چیز کی اویئرنیس ہو فیمیلز کے درمیان، ان کو یہ کانفیڈنس دلایا جائے کہ آپ اگر رپورٹ کریں گی کرائم تو یہ آپ کے نیگیٹو وے میں نہیں جائے گا بلکہ اس کے آپ کو پازیٹیو اسپیکٹس ملیں گے اور اس کے رزلٹس بھی آپ کو پازیٹیو ملیں گے. تو میرا خیال ہے کہ چیزیں جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکتی ہیں. میڈم، خاص طور پہ ان خواتین کے لیے جو ہمیں دیکھ رہی ہیں، جو ہمارا پروگرام دیکھ رہی ہیں، ان کو تاکہ کانفیڈنس ان میں بلڈ ہو، وہ اندر نہ رکھیں بات، کیا کوئی ایسا میکنزم ہے کہ خاتون اگر 15 پہ کال کرتی ہے، کیونکہ خواتین ڈرتی اس لیے بھی ہیں کہ 15 کے رسپونڈ میں جو ہے وہ جو پولیس کی گاڑی موو کرتی ہے اس میں زیادہ تر کیسز میں میل جاتے ہیں، جو ابتدائی تفتیش ہے اس کے لیے یا اس معاملے کو جانچنے کے لیے. کیا کوئی ایسا میکنزم موجود ہے کہ اگر خاتون کی یا وائلنس کی کوئی کال ہے تو اس جو میل ٹیم ہے اس کے ساتھ کوئی فیمیل ہو تاکہ وہ اپنا کیس رپورٹ کرنے میں زیادہ کمفرٹیبل ہو جائے؟ جی بالکل، ہر پولیس اسٹیشن میں جو بھی ریلیٹڈ پولیس اسٹیشن ہے جس ایریے سے بھی 15 کی کال جا رہی ہے اس میں لیڈی پولیس اہلکار جو ہیں وہ تعینات کی گئی ہیں ریلیٹڈ پولیس اسٹیشنز میں. تو اس میں جو بھی کوئی 15 کی کال ہوتی ہے باقاعدہ وہ پٹرولنگ بھی کرتی ہیں جو لیڈی پولیس والی ہیں، تو وہ جاتی ہیں اور وہاں پہ رسپونڈ کرتی ہیں. اور اگر کسی فیمیل کی اس طرح کی کال ہے تو اس میں فیمیلز کا ہونا بھی ضروری ہے اور گھر کے اندر اگر جانا ہے تو وہ فیمیلز کے ساتھ ہی پولیس والے جاتے ہیں. خواتین پولیس جو ہے وہ اتنی ایکٹیو ہو چکی ہے کہ ابھی پچھلے دنوں جو ہے وہ باقاعدہ ان کی وہ ڈولفن فورس بھی جو ہے وہ ہو گئی، جو رش ایریاز ہوتے ہیں وہاں پہ جو ہے وہ باقاعدہ ان کی پیٹرولنگ بھی ہے. کیا سمجھتی ہیں آپ کہ کتنا فرق پڑے گا اس کو، وائلنس کو یا ہراسمنٹ کو کنٹرول کرنے میں کتنی معاون ثابت ہوں گی؟ جی اس میں بہت زیادہ پازیٹیو ریزلٹس ہمیں مل رہے ہیں. جس طرح شاپنگ مارکیٹس میں فیمیل جاتی ہیں شاپنگ کرنے کے لیے یا کالجز وغیرہ میں جاتی ہیں، اسکول کالج میں آتے جاتے فیمیلز کو ہیراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا تھا. ہوٹنگ جو لڑکے کرتے ہیں یا بازار کے اندر فیمیلز کو ایشوز کا فیس کرنے پڑ رہے تھے، اس چیز میں بہت زیادہ کمی آئی ہے اور ہمیں کیس بھی رپورٹ ہوتے ہیں اور ہم باقاعدہ 15 کی کال پہ یا اس طرح کی کسی بھی کال پہ ہیراسمنٹ کی کال پہ ہم فوری رسپونڈ کرتے ہیں اور فیمیلز کو ریسکیو کیا جاتا ہے اور ان کو جو ہے وہ باقاعدہ مطمئن کیا جاتا ہے جس طریقے سے وہ ہو سکے. دسمبر کا کیونکہ آغاز ہو چکا ہے تو پوری دنیا میں جو ہے وہ 1 دسمبر سے 15 دسمبر تک وہ یہ دن منائے جاتے ہیں خواتین کو ہراسگی اور جو تشدد ہے اس کے خلاف. کیا پیغام دینا چاہیں گی آپ اپنے سننے والوں کو، خاص طور پہ خواتین کو، کہ جن کو ہراسگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ کیا کریں؟ جی میں بطور انچارج تحفظ مرکز کو تمام فیمیلز کو یہی میسیج دینا چاہتی ہوں پورے فیصل آباد کی
کہ جو بھی ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہیں یا ہراسمنٹ کا شکار ہیں، جو اس طرح کے ایشوز کو فیس کر رہی ہیں، اب آپ چپ نہ رہیں، آپ ظلم کو نہ سہیں، بلکہ ظلم کرنے والے کے خلاف آواز اٹھائیں. ہم آپ کی آواز ہیں، آپ ہم پہ اعتماد کریں، اور ہم آپ کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے، آپ کے مسائل کو حل کرنے کے لیے 24 گھنٹے اویلیبل ہیں، اور آپ آئیں اور ہم آپ کے تعاون میں ہمیشہ سرگرم ہیں. تھینک یو. دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. میڈم مدیحہ ارشاد ہمارے ساتھ موجود تھیں، انچارج تحفظ مرکز فیصل آباد، اور ان کا یہی پیغام تھا خواتین کے لیے کہ بغاوت بھلے نہ کیجیے، رپورٹ ضرور کیجیے. ظلم سہ کر اگر آپ رپورٹ نہیں کریں گی تو آپ ظالم کا ساتھ دیں گی. اس لیے آواز بلند کیجیے، درپیش مسئلے کو اجاگر کیجیے، متعلقہ پلیٹ فارم پہ شکایت درج کروائیے، اور پھر قانون کو اپنا کام کرنے دیجیے. پاکستان کے اندر خواتین کو تشدد اور ہراساں کرنے سے بچانے کے لیے کئی قوانین بنائے ہیں جو عزت اور حفاظت کے ساتھ جینے کے ان بنیادی حقوق کو تسلیم کرتے ہیں. پاکستان کا آئین قانون کے سامنے برابری کی ضمانت دیتا ہے اور جنس کی بنیاد پر امتیازی سلوک کی ممانعت کرتا ہے. اس بنیاد پر خواتین کے خلاف تشدد اور ہراساں کرنے کی مختلف شکلوں سے نمٹنے کے لیے مخصوص قانون سازی کی گئی ہے. کام کرنے کی جگہ پر ہراساں کرنے کے خلاف خواتین کا تحفظ ایکٹ 2010 ایک تاریخی قانون ہے جو کام کرنے کی جگہ پر ہراساں کرنے سے منع کرتا ہے. پنجاب پروٹیکشن آف ویمن اگینسٹ وائلنس ایکٹ 2016 ایک اور اہم قانون ہے جو خواتین کو تشدد کی مختلف شکلوں کے خلاف جامع تحفظ فراہم کرتا ہے، بشمول گھریلو تشدد، جذباتی زیادتی، معاشی بدسلوکی اور ہراساں کرنا. یہ ایک ٹول فری ہیلپ لائن اور تحفظ کے مراکز کا ایک نیٹ ورک قائم کرتا ہے. ان قوانین کے باوجود پاکستان میں بہت سی خواتین اپنے حقوق اور ان کے لیے دستیاب قانونی ذرائع سے لا علم ہیں. خواتین کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ وہ تشدد اور ہراساں کیے جانے کے واقعات کی اطلاع حکام کو دے سکتی ہیں اور قانون کے تحت تحفظ حاصل کر سکتی ہیں. خواتین اپنے مقامی پولیس اسٹیشن میں شکایات درج کر سکتی ہیں یا رہنمائی اور مدد کے لیے پکار 15 پولیس ہیلپ لائن سے رابطہ کر سکتی ہیں. خواتین کے لیے یہ یاد رکھنا بہت ضروری ہے کہ وہ تنہا نہیں ہیں اور ان کے تحفظ کے لیے قوانین اور ادارے موجود ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں قانون دان، آئیے ان سے ناظرین. خواتین پر تشدد اور وائلنس پہ بات ہو رہی ہے اور میں فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار میں اس وقت موجود ہوں. میرے ساتھ سینئر قانون دان موجود ہیں کیسر نذیر سائی صاحب، سابقہ صدر بھی ہیں. السلام علیکم سر، آپ کا بہت شکریہ وقت کا. یہ بتائیے گا سر کہ رواں سال اب تک تقریباً 7000 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں خواتین پہ تشدد اور ڈومیسٹک وائلنس وغیرہ ملا کے. سب ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے؟ کیوں خواتین اتنی غیر محفوظ ہیں اور یہ سلسلہ رکنے کی بجائے، کم ہونے کی بجائے بڑھتا جا رہا ہے؟ وجہ بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بنیادی بات جو ہے، عورت جو ہے یہ اللہ کا ایک انعام ہے، اور عورت جو ہے یہ محبت، شفقت، ہدایت اور روشنی کا منبع ہے، اور اس سے ہی گھروں میں اور بچوں کی تربیت میں اور فیملی فیبرک میں بہت ساری اسٹرینتھ آتی ہے. اور اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک تو اسلام میں اور قبل مسیح کی تہذیبوں میں عورت کو ایکسٹرا آرڈنری جو ہے وہ رائٹس اور پروٹیکشن اور لبرٹی اور لائف دی گئی. اور اسلام کا جو بنیادی آبجیکٹ ہے وہ تو عورت ہے کہ عورت کی تکریم، اس کی عزت اور اس کا جو ہے سر اسپیشل جو ہے سر اس کو ایک ٹریٹمنٹ دیا گیا. تو جہاں پہ اس قسم کے واقعات آ جائیں، وائلنس آ جائے، ڈومیسٹک وائلنس آ جائے، یا ان کے ساتھ مس بہیو آ جائے، روڈ آ جائے، یا اس کی جو بھی علامات یا کیفیات ہے، یہ قابل مذمت ہے. اور اس میں میرا خیال ہے ایک تو جہالت ہے، دوسرا مذہب سے دوری ہے، اور تیسرا جو ہے ہمارے ملک کا جو قانون ہے ڈومیسٹک وائلنس کے حوالے سے، خواتین کے حوالے سے، خواتین کی عزت نفس کے حوالے سے، یا خواتین کے رائٹس کے حوالے سے، میرا خیال ہے وہ سوشلی جو ہے سر وہ ایک تو سٹرونگ نہیں ہے. دوسرا جو ہے اس میں بہت سارے طاقتور جو مرد ہے وہ اس سے اسکیپ بھی چاہتے ہیں، وہ بچ بھی جاتے ہیں. اور جو عبرت ہے وہ قانون میں سختی ہونی چاہیے اور کورٹس اس کے لیے اسپیشل بننی چاہیے، تاکہ ایک تو اس قسم کے وائلنس والا جو ہے وہ نہ بچ سکے، اور دوسرا لوگوں کو عبرت ہو کہ ہم نے یہ دوبارہ آفینس جو ہے یہ ریپیٹ نہیں کرنا. تو اس لیے اس وجہ سے یہ خواتین عدم تحفظ کا شکار ہیں، اور یہ عرصہ دراز سے اس صنف کو، اس عورت کو جو ہے نہ تحفظ ہے، نہ معاشرتی آزادی ہے. اور جہاں پہ آزادی نہ ہو، جہاں پہ ایکوالٹی، مساوات نہ ہو،
اور وہاں پہ جو ہے سر وہ ابتری ہوگی, وہاں پہ انتشار ہوگا اور وہاں پہ عدم مساوات ہوگا. اور جہاں پہ اس قسم کے حالات ہوں گے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے دین کے سنہری اصولوں کو بھی فالو نہیں کیا. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے سماج کے تہذیب کے اس خوبصورت ترین رشتے کو جو ہے اس کی اگنورنس کی ہے, جس کا جو ہے سر مداوع جو ہے وہ نسل میں جائے گا, فیملیز میں جائے گا اور ان فیوچر جائے گا. جہاں پہ مسلسل جو ہے سر وہ نیگلیجنس آ گئی تو وہاں پہ بچے جو ہیں وہ عدم تحفظ کا شکار بھی ہوں. بتائیے گا کہ اس سارے سسٹم میں جو لوپ ہولز ہیں وہ آپ کہاں زیادہ دیکھتے ہیں؟ کیا ہمارا کوئی پروسیکیوشن کا نظام اس طرح کا ہے کہ یہ ان کو سزائیں نہیں مل پاتی؟ کیا پولیس کی تفتیش میں کوئی جو ہے وہ نقائص رہ جاتے ہیں؟ ایسا کیا معاملہ ہے کہ یہ جرائم جو ہیں وہ کم ہونے کے بجائے بڑھ رہے ہیں؟ بنیادی طور پہ جو جرم ہے یا جو افینس ہے جس سٹیٹ میں ہوتا ہے, یہ سٹیٹ کی ڈائریکٹ ذمہ داری ہے کہ وہاں پہ وہ کلپریٹس کو پکڑے, اریسٹ کر کے ان کے خلاف جو ڈائریکٹ ایویڈنس ہے وہ کلیکٹ کرے اور اپنے کیس کو اس کیس کے ساتھ کنیکٹ کر کے اس میں ایکسپرٹ ایویڈنس ہو, اس میں آئی او جو ہے وہ ایٹ لیسٹ وہ ایکسپرٹ ہو, آئی او جو ہے وہ آنیسٹ ہو, آئی او جو ہے وہ بریو ہو اور اپ رائٹ ہو, تاکہ اس مقدمے کی تفتیش مضبوط اور ٹھوس بنیادوں پہ ہو اور وہ کیس عدالت میں جائے اور اس کے مطابق جو ہے جو شہادت پیش ہوگی یا اس میں جو انکریمنیٹنگ آرٹیکل جو ایویڈنس کے ہوں گے جس کو ہم شہادت کہتے ہیں, اس میں کورٹ آف لاء جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جہاں پہ اسٹرانگ کیس ہوگا اس میں سزائیں ہوگی. اور یہ پروسیکیوشن کے پارٹ پہ, ایڈمنسٹریشن کے پارٹ پہ اور پولیس کے پارٹ پہ بہت بڑا جو ہے سر یہ سکم اور خامی ہے, جس کا فائدہ جو ہے وہ ان مردوں کو ہو رہا ہے اور وہ بار بار اسی قسم کے افینسز جو ہیں وہ ریپیٹ کر رہے ہیں, اس لیے کہ عبرت نہیں ان کو مل رہی. یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو ملزمان ہوتے ہیں ان کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے جی کہ ہمیں خواہ مخواہ میں عورت کارڈ استعمال کیا جا رہا ہے ان کو, کیونکہ وہ سمپیتھی فیکٹر مل جاتا ہے. تو خواتین جو ہیں وہ فالس الزامات بھی جو ہیں وہ بھی بہت سارے دیکھنے میں آتے ہیں. تو ملزمان کو اس چیز کا بھی کیا فائدہ ملتا ہے کورٹس میں؟ دیکھیں, جہاں پہ الزام عورت کی طرف سے غلط ہو یا وہ اس الزام کی کوئی جو ہے وہ صداقت نہ ہو تو اس کے لیے تو اسٹیٹ کا جو ادارہ ہے یا اس کی جو تفتیش ہے یا جو باقی کورٹس ہیں اس میں تو انہوں نے بیلنس کرنا, لا آف ایکویٹی کے تحت دونوں فریقین کو اس نے دیکھنا ہے. جو رائٹ پہ ہوگا اس کے خلاف شہادت ہوگی, جو رانگ ہوگا اس کے خلاف جو ہے وہ مقدمے کا اخراج ہوگا. تو وہ تو ایک عورت کارڈ جو ہے وہ ہر کیس میں یوز نہ ہو سکتا ہے, نہ ہونا چاہیے. معاشرے کی اکائی جو ہے وہ مرد اور عورت سے ہے. ریاست کا جو تشکیل ہے اس میں سارے یہ لوگ آتے ہیں, کسی کو کسی پہ فوقیت نہیں ہے, فوقیت رول آف لاء کی ہے اور قانون کی حکمرانی کی ہے. کیا میسج دیں گے کہ جس کو فالو کرتے ہوئے جو ہے وہ بہتری آ سکے اور خاص طور پہ ان جرائم میں جو ہے وہ کمی لائی جا سکے؟ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ اللہ کے دین اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم جو ہے عورت کے بارے میں وہ ہم نے فالو کرنا ہے. سماج کا خوبصورت ترین رشتہ, فیملی کی تشکیل, گھر کی تشکیل کا سب سے خوبصورت جو عنصر ہے وہ عورت ہے. اس کی تکریم کریں اور اس کو عزت دیں, وہ آپ کو اچھی نسل دے گی, وہ آپ کو اچھا مستقبل دے گی. کیسر ساہی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ وجوہات کیا ہیں, ان کا تدارک کیسے ممکن ہے اور کس طرح سے معاشرے کو جو ہے وہ سٹیبل کیا جا سکتا ہے, اس ضمن میں کہ رشتوں کو احترام دیجیے, ان کے تقدس کا خیال رکھیے اور ایک دوسرے کی عزت نفس کا خیال رکھیں. خواتین کے خلاف تشدد اور ہراساں کرنے کے بڑھتے ہوئے واقعات ایک پیچیدہ مسئلہ ہے جس کی متعدد وجوہات ہیں. بنیادی وجوہات میں سے ایک مسئلہ ناقص ذہنیت ہے جو صنفی بنیاد پر امتیاز اور تشدد کو برقرار رکھتی ہے. اس ذہنیت کو اکثر معاشرتی اصولوں, ثقافتی روایات سے تقویت ملتی ہے جو مردانہ تسلط اور خواتین کی محکومیت پر زور دیتے ہیں. خواتین کے خلاف تشدد اور ہراساں کرنے کے واقعات میں اضافے کا ایک اور اہم عنصر خواتین کے حقوق اور صنفی مساوات کے بارے میں تعلیم اور بیداری کی کمی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں کرائم رپورٹر طیب مقبول, آئیے ان سے جانیں. خواتین پر دن بدن بڑھتے ہوئے تشدد کے واقعات اور ہراسمنٹ کے جو واقعات ہیں ان میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ فیصل آباد کے اندر جو ہے وہ صرف ایک سال کے اندر 7,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. یہ سلسلہ رکنے کا نام نہیں لے رہا. میرے ساتھ اس وقت سٹی نیوز نیٹ ورک کے سینئر کرائم رپورٹر طیب مقبول موجود ہیں.
ان سے مزید جانتے ہیں. کافی گرپ ہے ان کی اور بڑی کلوز نظر رکھتے ہیں. السلام علیکم طیب بھائی, بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کا. طیب بھائی بتائیے گا کہ یہ خواتین پہ جو ہراسگی اور وائلنس کے جو کیسز رپورٹ ہوتے ہیں ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. گزشتہ سالوں کی نسبت دیکھ کے تو ہر سال بجائے کم ہونے کے یہ بڑھتے جا رہے ہیں. یہ خواتین آخر کب تک جو ہیں وہ تشدد کا نشانہ بنتی جائیں گی اور اس کی وجہ کیا ہے؟ شکریہ شعیب. دیکھیں اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. سب سے پہلے ہمارا کمزور قانون اس کی سب سے بڑی وجہ ہے. آپ خواتین کی عفت دری کریں, اگر لڑائی جھگڑے میں آپ خواتین کے کپڑے پھاڑ دیں, اس کو دھکم پیل کریں, اس کی جو اوفینس لگے گا 354 تعزیرات پاکستان وہ بے لیبل اوفینس ہے. آپ ایسا کر کے فوری طور پر اگر گرفتار بھی ہوتے ہیں, کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے, اسی وقت آپ ضمانت پر رہا ہو جاتے ہیں. جب تک کہ آپ اس حد تک ٹارچر نہ کریں کہ کوئی ہڈی وغیرہ توڑ دیں, اس کے بعد کچھ آپ کو 4 دن جیل میں کاٹنے پڑیں گے, لیکن وہ بھی چند ایک دن گزارنے پڑیں گے, اس کے بعد آپ بیل آؤٹ ہو جائیں گے. اس میں سب سے پہلی جو ضرورت ہے وقت کی, اس جو ہمارا PPC ہے پاکستان پینل کوڈ, اس میں ہر خواتین کی ہراسمنٹ, وائلنس اگینسٹ وومن, اس کے قوانین کو سخت کرنے کی ضرورت ہے. اس میں امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ نان ویلیبل ہونا چاہیے اور نان کمپاؤنڈیبل ہونا چاہیے. نان کمپاؤنڈیبل مطلب کہ اس کی صلح نہ ہو سکتی ہو. خواتین پر ٹارچر, ان کے ساتھ وائلنس کو ریاستی جرم قرار دیا جائے. جب تک اس کو سزا نہ ہو اس وقت تک اس کیس کا فیصلہ, اس کیس کو ختم نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات, آج بھی خواتین مجبوری میں گھر سے نکلتی ہیں. کسی کو اپنی جاب کے لیے جانا پڑتا ہے, کسی کو اپنے بچوں کے روزگار کے لیے باہر جانا پڑتا ہے, لیکن وہ محفوظ نہیں ہے. اگر اس کو وائلنس نہیں بھی ہوتی تب بھی اس کو اس قسم کے فکروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ اس کے لیے گھر سے نکلنا ایک پل رات سے گزرنے کے مترادف ہوتا ہے. اچھا, ابھی جو آپ نے فکر بتائی ہے کہ 7,000 سے زائد کیسز اس سال رپورٹ ہوئے ہیں, یہ وہ کیسز ہیں جو رپورٹ ہوئے ہیں. آپ دیہاتی علاقوں میں چلے جائیں, یہ ڈیلی بیسس پہ وہاں پر خواتین کو ٹارچر کرنا, وائلنس کرنا بڑی معمول کی بات ہے. اور وہاں پر ایسے ہمارے فیصل آباد میں بھی علاقے موجود ہیں جہاں پر خواتین کا شکایت کرنا, کسی قانونی ادارے کو شکایت کرنا یا اپنے رشتہ داروں کو شکایت کرنا بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے. اور اگر آپ اس کو تمام کیسز کو لے لیں جو رپورٹ نہیں ہوئے تو یہ تعداد بہت زیادہ ہے. 7,000 سے کئی گنا زیادہ تعداد ہے. 150 مقدمات درج ہوئے ہیں خواتین کے خلاف وائلنس کے. آپ دیکھیں یہ بڑے ہی محدود مقدمات ہیں. ہوتا کیا ہے, جیسے ہی کسی خاتون کے ساتھ وائلیشن ہوئی, اس کو ہراس کیا گیا, اس نے اپلیکیشن دی, علاقہ معززین, اس کی فیملی ممبران, اس کے ریلیٹیو اس کو ایموشنل تھریٹ کر کے, بلیک میل کر کے واپس درخواست کروا دیتے ہیں. مقدمہ درج ہوتا ہی نہیں ہے. حالانکہ وہ مقدمہ کم از کم لازماً درج ہونا چاہیے. جس بندے نے یہ وائلیشن کی ہے, خواتین کو ہراس کیا ہے, وائلنس کی ہے, اس کا ریکارڈ ایٹ لیسٹ بننا چاہیے. اور جو ریپیٹر ہیں ان کے خلاف تو مزید سخت قسم کی کارروائی ہونی چاہیے, تاکہ خواتین کے خلاف یہ معاشرہ جو ہے نا, یہ عموماً کہا جاتا ہے یہ مردوں کا معاشرہ ہے. اس معاشرے میں اگر خواتین موو کرتی ہیں, مجبوری میں گھر سے نکلتی ہیں, خواتین نے گھر میں بچے بھی سنبھالنے ہیں, گھر بھی سنبھالنا ہے, اور بہت ساری ایک بڑی تعداد خواتین کی ایسی ہے جو گھر کے ساتھ ساتھ اپنے جاب کو بھی مینج کر رہی ہے. ان کو اور کمانے والا کوئی نہیں. ان کو تحفظ دینے کے لیے صرف قانون کی نہیں, سول سوسائٹی کی بھی ذمہ داری ہے کہ جب کوئی خاتون گھر سے نکلے تو اس کو رسپیکٹ دی جائے کہ یہ کس طرح یہ خاتون اپنا گھر چھوڑ کے باہر نکل کے اپنے روزگار کے لیے, اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے نکلی ہے. وہ قابل احترام ہے, نہ کہ قابل تشدد ہے وہ. اچھا طیب بھائی, بہت اچھا پوائنٹ آپ نے یہاں پہ یہ بتایا کہ جو ریپیٹرز ہوتے ہیں, جو عادی ہو جاتے ہیں اس بات کے, اور میرے خیال میں ہم بحیثیت معاشرہ سانحہ بھی اس وقت ہی سمجھتے ہیں کہ جب وہ بیچاری اپنی جان کی بازی ہار جاتی ہے, یا پھر اس کو اس طرح کا کیس رپورٹ ہوتا ہے جی کہ وہ جلا دیا گیا, تیزاب گردی کر دی گئی. کیا طریقہ کار کیا اختیار کیا جائے کہ جو ریپیٹرز کی نوبت ہی نہ آئے؟ کہاں پہ ہے وہ, مطلب ہماری کمی کہاں پہ ہے؟ کیا سزا جزا کی ہے؟ آپ نے بتا دیا کہ وہ قانون میں تھوڑی سی امینڈمنٹ کی ضرورت ہے. بحیثیت معاشرہ ہم کیسے اس کو کم کر سکتے ہیں؟ شعیب, اس میں سب سے پہلی ذمہ داری پیرنٹس کی بنتی ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو بچپن سے یہ چیز سکھائیں کہ خواتین قابل احترام ہے. جس طرح آپ کی بہنیں ہیں, آپ کی بیٹیاں ہیں, اسی طرح باہر جو نکلتی ہیں وہ بھی کسی کی بہنیں اور بیٹی ہیں. آپ اپنی بیوی کو اس طرح کا احترام دیں جس طرح کا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کو اگلے گھر میں دیا جائے. جب یہ تربیت بچپن سے ان کے ذہن میں راسخ کی جائے گی تب وہ اپنی بیوی کو بھی احترام دیں گے, اور بازار میں جو خواتین مجبوری سے نکلتی ہیں ان کو بھی احترام دیں گے. دوسرا,
جو میں پہلے بات کر چکا ہوں، اس قانون میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے۔ 354 عفت دری بڑا ہی مائنر جرم ایک سمجھا جاتا ہے، بیلیبل اوفینس ہے، فوری ضمانت ہو جاتی ہے۔ یہ خواتین کو بھی میں یہاں پر ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ آپ اپنے رائٹ کے لیے کھڑی ہوں۔ آپ کو سوسائٹی بھی تھریٹ کرے گی، ایموشنل بلیک میل بھی کرے گی، آپ کے میکے کی طرف سے بھی کیا جائے گا، آپ کو سسرال کی طرف سے بھی ایموشنل بلیک میل کیا جائے گا کہ تم نے اپنے خامد کے خلاف ایک درخواست دے دی یا مقدمہ درج کروا دیا۔ میں کہتا ہوں وہ اس کو رول ماڈل بننا چاہیے، اگر خامد ایسا کام نہ کرے کہ مقدمہ درج کرنا پڑے۔ یہاں پر عمومی تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ خاتون کے مقدمہ درج کروانے سے گھر خراب ہو جائے گا۔ کیا گھر صرف خراب کرنا عورت کی پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ خراب کرے گی؟ جو وائلنس کر رہا ہے، اس کا شوہر اس پر روزانہ بنیاد پر ٹارچر کر رہا ہے، اس کو گالیاں دے رہا ہے، اس کی ذمہ داری نہیں کہ وہ بھی گھر کو بچائے؟ آپ کو پتہ ہے تالی دو ہاتھوں سے بجتی ہے۔ خواتین کو احترام دیں گے، وہ آپ کو احترام دیں گی۔ خواتین پھر بھی مار کھا کے بھی، تشدد کا شکار ہو کے بھی آپ کو احترام دیتی ہیں، لیکن یہ ظلم ہے۔ کوئی جنگل کا قانون نہیں ہے کہ آپ نے کوئی جانور پالا، اس کو جس طرح مرضی جب مرضی کھانا دیا، جب مرضی ٹارچر کر لیا، لیکن وہ بیچارہ بول نہیں سکتا۔ یہ ایک ایسی اللہ پاک کی نعمت ہے خاتون کہ اس کے بغیر معاشرہ مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ بالکل، طیب مقبول سٹی نیوز نیٹ ورک کے سینئر کرائم رپورٹر ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑی تفصیل سے انہوں نے وجوہات پہ بھی روشنی ڈالی، اور خواتین کے لیے بھی ان کا یہی میسج تھا کہ آواز اٹھائیے، شکایت کیجئے، آواز اٹھائیں گی تو ہی ان جرائم میں۔ آج کے مجرم کون میں ہم نے آپ کو دکھایا کہ کس طریقے سے خواتین کو جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں ہراسگی اور تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس سلسلے میں حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے، ویمن پولیس اسٹیشنز سمیت تحفظ مراکز کا کیا کردار ہے، اور قانون دان اس ضمن میں کیا کہتے ہیں۔ یہاں پہ معاملہ خواتین پہ زیادہ منحصر ہے کہ خواتین خود کو درپیش مسائل پہ خاموش نہ رہیں، آواز اٹھائیے، شکایت کیجئے۔ متعلقہ فورمز موجود ہیں، وہاں پہ جائیے، حکومت پہ ٹرسٹ کیجئے، ادارے موجود ہیں، آپ اپنی مشکلات بیان کریں گے تو ہی ان کا حل نکلے گا۔ شعیب الطاف کو ٹیم مجرم کون کے ساتھ دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔